سابق وزیر داخلہ سندھ ذوالفقار مرزا اور دیگر تھانے پر حملے کے کیس میں بری، ان پر انسداد دہشت گردی عدالت میں جلاؤ گھراؤ اور درخشاں تھانے پر حملے کا الزام تھا۔ اور نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب کا شیخوپورہ میں مفت آٹے کی فراہمی کے دو مراکز کا اچانک دورہ، مفت آٹے کی فراہمی کے انتظامات کا جائزہ لیا۔